مقبوضہ فلسطین میں جاری اسرائیلی دہشت گردی ناقابل قبول ہے۔ یہ مقابلہ یہودی اور مسلمان کا نہیں بلکہ صحیح اور غلط کا ہے، اور اسرائیل کا یہ عمل عالم انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ ہم عالمی برادری سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بغیر کسی رنگ، نسل اور مذہب سے بالا تر ہو کر فلسطین کے معصوم اور نہتے شہریوں کے قتل عام کو بند کرانے میں اپنا اپنا کردار ادا کریں۔ تو آئیں ہم سب مل کر اس ناانصافی کے خلاف اپنی اپنی آواز بلند کریں۔